आदाब, नमस्कार। आज हम बात करेंगे गीत की। गीत उर्दू अदब में भी कदीम ज़माने से मौजूद है। वैसे हिंदुस्तान में गीत की तारीख़ उतनी ही कदीम है जितनी खुद हिंदुस्तान की तारीख़। गीत मिजाजन औरत के दिल की पुकार है। औरत की फितरत में तनो, रंगीनी और तलव्वुन की सिफ़ात पाई जाती हैं। औरत अपने बनाव सिंगार, खुद सुपुर्दगी और वालिहाना जज्बे मोहब्बत से मर्द को अपनी तरफ मुल्तफ़ित करती है। उसको दूसरे अल्फाज में औरत का जादू भी कहा जाता है। इस जादू का अमल मर्द की मदाफ़ती क़ुव्वतों को सल्ब कर लेता है। इस जादू के अज्ज़ाए तरकीबी औरत का हुस्न, शबाब, जिस्म का लोच और आवाज़ है, और ये सब गीत में जमा हो गए हैं। इसीलिए गीत मिजाजन मौसीकी से हम आहंग है। रक़्स हकीकत में इसी का इजाफ़ी पहलू है। गीत औरत की मर्द के लिए वालिहाना मोहब्बत का इजहार है। गीत में मर्द माशूक है और औरत आशिक़ ज़ार। इसीलिए इसमें फ़िक्र तख़य्युल की जगह वालिहाना जज्बे ने ले ली है। ये एक तख़य्युली महबूब की जगह गोश्त व पोस्त के बुत को अपना मरकज़ बनाता है। ये पुकार उस वक्त वजूद में आती है जब दिल को कोई चरका लगता है। गीत का असल मिजाज फ़िराक़ की आग से मुरतब होता है। कालिदास की शकुंतला में जब राजा उसको छोड़कर चला जाता है और भूल जाता है, तो शकुंतला के जिस्म में जो कसक और दर्द जन्म लेता है, वही गीत का असली मौजू है। गीत औरत के जज्बे आज़ादी से जन्म लेता है, और जब औरत शऊर ज़ात से आशना हो जाती है तो अपने पीतम तक पहुंचने को तैयार हो जाती है, और जब उसमें नाकाम होती है तो बेख्तियार उसकी ज़बान से फ़िराक़ का नग़मा पैदा होता है। यही गीत है। गीत अगरचे बुनियादी तौर पर औरत के दिल की पुकार है, लेकिन इससे गीत का बुनियादी मिजाज नहीं बदलता। अगरचे बुनियादी तौर पर औरत के दिल की पुकार है, लेकिन कभी कभी इसने मर्द की तरफ से इज़हार मोहब्बत की भी शक्ल इख्तियार की है। लेकिन इससे गीत का बुनियादी मिजाज नहीं बदलता। मर्द की तरफ से कहे हुए गीतों में भी निस्वानियत का लहजा और सरापा निगारी मिलती है। बहैसियत मौजूई गीत वो जज्बा है जो जिस्म के नगमाती ज़ेरो बम पर रक़्स करता है, और ये जज्बा महबूब के लम्स से पैदा होता है, और दर्दो कसक फ़िराक़ से पैदा होती है। उर्दू में गीत की रवायत बहुत कदीम है। उर्दू में सबसे कदीम और मुस्तनद गीत वो हैं जो हज़रत अब्दुल कुद्दूस गंगूही की शादी के मौके पर औरत मुग़य्यना ने गाए थे। अफसोस है कि उन गीतों का बड़ा सरमाया महफूज नहीं किया जा सका। मीराबाई का नाम गीत की तारीख़ में बहुत अहमियत का हामिल है। उनके गीतों की ज़बान आवाम की बोलचाल की ज़बान है। उन गीतों में एक फ़िराक़ ज़दा औरत के जज्बात मिलते हैं। इसीलिए मीराबाई के गीत औरत के जिस्म की पुकार हैं। मतवारो बादल आए रे, हरी को सेनो कभू न लाए रे, कारी अंधियारी बजरी चमके, बढ़े इते दरियाए रे, कारी नाग बिराती जारी,
میرا من ہری بھائے رے. دکن میں گیتوں کا خاصا سرمایہ ملتا ہے. قلی قطب شاہ، عبداللہ قطب شاہ، وجہی اور عادل شاہ وغیرہ کے گیتوں میں خود سپردگی کی شدت، احساس اور درد و سوز ملتا ہے جو گیت کا خاصہ ہے. کچھ مثال یوں ہیں: پیا باج پیالہ پیا جائے نہ، پیا باج یکتل جیا جائے نہ، کہتے پیا بن صبوری کروں، کہا جائے اما کہا جائے نہ. قلی قطب شاہ: طاقت نہیں دوری کی اب تو بیگی عامل رے پیارے، تم بن منجے جینا بہت ہوتا مشکل رے پیارے. کھانا برہا کھاتی ہوں میں، پانی انجھو پیتی ہوں میں، تجھ سے بچھڑ کر جیتی ہوں میں، کیا سخت ہے دل پیارے رے. وجہی: تجھ یاد کر تل ملتی ہوں، لہو تیل منے دل تلتی ہوں، تن موم بتی ہو جلتی ہوں، سب آس برہ میں گلتی ہوں. کوئی جاؤ کہو مجھ ساجن ساتھ، میں تے بدی تو کیتا گھات. شمالی ہندوستان میں افضل کے 12 ماسے سے شمالی ہندوستان میں افضل کے 12 ماسے میں ہندوستانی فضا اور مزاج نمایاں ہے. ساون میں برہن کی دلی کی کیفیات دیکھیے: چرا ساون بجا مارو نکارا، سجن بن کون ہے ساتھی ہمارا، گھٹا کاری چاروں اور چھائی، برہ کی فوج نے کینی چڑھائی. شاہ آیت اللہ جوہری کے 12 ماسے میں بھی گیت کا رنگ غالب ہے. لگی اڑنے بھمبیری ساون آیا، خبر پیو کی بہنگم کچھ نہ لایا، گھٹا ساون کی کاری جب پری جھوم، میرے جی بیچ برہا کرے دھوم، گھٹا کاری ہے میں برسوں کی ماتی، ڈرو ہوں دیکھ کے بگلوں کی پاتی. اس دور کے صوفیاء اکرام کے کلام میں بھی گیتوں کا رنگ پایا جاتا ہے. مثلا نیاز بریلوی کے یہ اشعار دیکھیے: ہوری کھیلن شام سے میں چلی برج کی نگریا، ہاتھ میں عبیر گلال کو سر پر رنگ کی گگریا، جو پیا ہمرے چونر چہر کے میں بوروں دعا کی پگریا، نیاز کچھ نہ جانت بوجت کہو بتائے دو ڈگریا. خواجہ امین الدین امین کہتے ہیں: پیا بن ہماری سیج سونی، ہوئے رہ رہے مجھے دکھ درد دونی، پیا کے وصل کی ہوں ایسی پیاسی، کہ سورج کے پیچھے سورج مکھی، اکارت جائے ہے میری جوانی، پیا پردیس کیا یہ زندگانی. آخری دور مغلیہ میں شمالی ہندوستان کی شاعری پر فارسی کی گرفت مضبوط ہو چکی تھی، لیکن اس دور میں ہم کو ظفر کے یہاں خالص دیسی گیت کے نمونے ملتے ہیں. پیم اگن نت موہے جراوے، یا کا بھید کہوں کاسے، پی ہو پاس تو جی ہو ٹھنڈا، اپنی بپتا کہوں واسے، میرے من کی موسو نہ پوچھو میری بپتا سے، نہ چھوٹے یہ برہا موسوں، نہ چھوٹوں میں برہا سے. اسی زمانے میں ناٹک کو بھی فروغ ہوا، اس وجہ سے گیت کو ابھرنے کا موقع ملا. امانت کی اندر سبھا کے گیت میں ہجر و فراق کی تپش ہے. امنڈ گھمنڈ کے کاری بدریا، موہے نا حق ستاوے، کوئی پروائی سے جائے کہو، اور ملک برساوے جاوے، بن پیا گھٹا نہیں بھاوے. آقا حشر اس دور کے سب سے نمایاں ڈرامہ نویس اور گیتکار ہیں. ان کا ایک گیت دیکھیے: نین کو بھائے پیتم، دل میں سمائے پیتم، تم بن میرے سوریا، ہمری چلی عمریا، جلدی کر خبریا، برہا ستائے پیتم، چھٹ گئی سکھیا ساری، بھٹکت ہوں ڈگری ڈگری، ڈھونڈن کون نگریا، کون پردیس جائے پیتم. مستر خیر آبادی کے بھی بہت سے گیت مقبول ہیں.
چھا رہی ہے اودی گھٹا، جیارے مورا لہرائے، جیا مورا لہرائے ہے، سن رہی کوئل باوری، تو کیوں ملہارے گائے ہے۔ آرزو لکھنوی نے بھی فلمی گیت لکھے ہیں۔ نرمی اور زبان کی سلاست ان کے کلام میں بدرجہ اتم پائی جاتی ہے اور موضوع کے اعتبار سے تنوع ہے۔ گھروندہ کھیل کا ہے سنسار، چاہے مٹیو چاہے راکھو جو مرضی سرکار، گھروندہ کھیل کا ہے سرکار۔ ہندی الفاظ اور ہندی بحروں کو اردو کی شاعری میں دخل کرنے کی تحریک عظمت اللہ خان نے شروع کی اور اس طرح اردو شاعری کو نئے تجربوں سے آشنا کیا۔ انہوں نے مشرقی ستم زدہ عورت کے دکھ درد، اس کی مجبوری اور مظلومیت کی کامیاب عکاسی کی ہے اور اپنی محبوبہ کی جو تصویر پیش کی ہے اس میں بڑی ندرت اور دلکشی ہے۔ ہونٹ وہ کالے جامن کے سے اور اداہٹ میں لالی، چال نشیلی جھومتا بادل، یا کوئی ندی لہراتی، چور جوانی میں اٹھلاتی۔ حفیظ جالندھری نے اپنے گیتوں میں عشق کی مختلف کیفیات کی مصوری کی ہے۔ ان کے کلام میں نالہ و بقا اور خود سپردگی نہیں ملتی، بلکہ ایک جوش اور عزم و حوصلہ نمایاں ہے۔ پھر اسی شان سے تیر اٹھے کماں اٹھے، صبر کی زبان سے صبر کی زبان سے شور علامہ اٹھے، جاگ اٹھے دلوں کے بھاگ، جاگ سوز عشق جاگ۔ اختر شیرازی رومانی شاعر ہیں اور ان کی شاعری جدید طرز کی جذباتی شاعری ہے۔ ان کے گیتوں کا خاص موضوع برہہ ہے۔ اب بھی نہ آئے من کو چین، بیت چلی ہے آدھی رین، نہ کوئی ساتھی نہ کوئی سجنی نہ کوئی میرے پاس سہیلی، برہہ کی بھی رات گزاروں ڈر کے مارے کیسے اکیلی، نیر بہائے کب تک نین، اب بھی نہ آئے من کو چین۔ میرا جی بہت اچھے گیتکار ہیں۔ انہوں نے نہایت سادگی اور صفائی سے دلی جذبات کی ترجمانی کی ہے اور ان کے گیتوں میں زندگی کی بہت سی تلخ حقیقتیں نظر آتی ہیں۔ دور ہے سکھ کی سندر بستی، دور ہے اس کی بستی، دور دور رہ کر سوچو ہستی کب ہے ہستی، دور کو پاس بناؤں آج تو انگ سے انگ لگاؤں، رس کا ساگر گھول رہا ہے جھوم کے برکھا لاؤں، میں انگ سہلاؤں۔ میرا جی مجموعی طور پر اردو کے بہترین گیتکار ہیں اور یہ بجا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ انہی کے گیتوں سے اس صنف کی مقبولیت میں اضافہ ہوا۔ پھر آس بندھی من کی، پھر جوت جلی جیون کی، لو جوت جلی جیون کی۔ قیوم نظر کے گیتوں میں مناظر فطرت کو بھی موضوع بنایا گیا ہے۔ وہ گیت کے چھوٹے موٹے مصرعوں سے ان مناظر کی دل فریب اور جاندار تصویریں بناتے ہیں۔ سہمی ہوئی ہر سیج پہ جھولی، کلی کلی کی مہک کو چھو لیں، نئی نویلی آشاؤں کے اڑتے اڑتے آنچل چوم چوم کر برسیں۔ آئے بہار کے پھر دن آئے، اٹک اٹک کے چلے بمولے، چھپی چھپی کہیں شامہ بولے، کلی کلی بھونرا منڈلائے اور گائے، آئے بہار کے پھر وہ دن آئے۔ قیوم نظر کے گیت مختصر اور سادہ ہیں۔ احساس کی نرمی اور نزاکت نے ان گیتوں کو پر اثر بنا دیا ہے۔ الطاف مشہدی کے گیتوں میں زیادہ تر حسن و عشق کی کیفیت ملتی ہے، ان پر برہہ کا رنگ غالب ہے، اسی لیے سوز و گداز ان کی خصوصیت ہے۔ پی دیکھن کو نین ترسیں، ہونٹوں سے انگارے برسیں، کون بندھائے دھیر پیا بن، کون بندھائے دھیر۔ سلام مچھلی شہری کے گیتوں میں والہانہ پن اور بے ساختگی ہے۔ انہوں نے بیشتر گیت ریڈیو کے لیے لکھے ہیں۔ ان میں دل کی دھڑکنیں نہیں ملتی اور نہ ہی کوئی انفرادیت ہے۔ اڑ جا پنچھی اڑ جا پنچھی، پھول ہیں کانٹوں کی بھی آس نہیں، وہ پہلی بو باس نہیں،
उड़ जा पंछी। कतील शिफाई के गीत औरत के जज्बात का इजहार नहीं बल्कि उसके जिस्म की पुकार भी हैं। उनके गीतों में दिली कैफियत को ज़बान दी गई है और थिरकते नाचते हुए दिलों को गीत में समो दिया गया है। दिल को दिल की गोद में लेकर, प्यार को प्यार की लोरी देकर, गीत खुशी के गाऊं, मैं चमक चमक लहराऊं। मोहे चांदी की पायल मंगा दो सजन, खाली पैरों से पनघट को मैं क्या चलूं। अपनी सखियों को देखूं तो मन में जलूं, वो तो नाचें मैं शर्मा के मुंह फेर लूं। मोहे पनघट की रानी बना दो सजन। 1947 के बाद गीतों के तज्जिये से मालूम होता है कि इनसे वो सब काम लिए गए जो नज़म व गज़ल से दिए गए हैं। इन गीतों में खालिस रूमानी तसव्वुर नहीं होता बल्कि सियासी समाजी उलझनों के इशारे भी मिलते हैं। याद की लहरों पर तुम आओ, सोच में आँख है, सोच में है मन, मन की सोच बने जब उलझन। उस दिन इन आँखों में छुपकर तुम आओ, आंसू बनकर शर्माओ, याद की लहरों पर तुम आओ। फिल्मों के गीत उर्दू में कोई नई चीज़ नहीं है, इसलिए कि 19वीं सदी के आखिर से ड्रामों के ज़रिए उर्दू में गीत आ गए थे। अब फिल्म की मकबूलियत के साथ गीतों का रिवाज भी बढ़ता जाता है। जाहिर है कि ये गीत कहानी के मौक़े महल के मुताबिक होते हैं। अगरचे अक्सर गीत सतही जज्बात की अक्कासी करते हैं, लेकिन काफ़ी तादाद में ऐसे गीत भी मिल जाएंगे जिनमें ज़िंदगी की आला कदरों और लतीफ़ जज्बात की नरमी पाई जाती है। फिल्मी गीत लिखने वालों में साहिर, मजरूह, शकील, नक्शब, प्रदीप मशहूर हैं। ये गीतकार अच्छे शायर भी हैं। छोड़ बाबुल का घर मोहे पी के नगर आज जाना पड़ा, संग सखियों के बचपन बिताती थी मैं, ब्याह गुड़ियों का हंस के रचाती थी मैं, सबसे मुंह मोड़ कर क्या बताऊं किधर दिल लगाना पड़ा आज जाना पड़ा। या फिर ओ दुनिया के रखवाले, सुन दर्द भरे मेरे नाले, आस निराश के दो रंगों से दुनिया तूने सजाई, नैया संग तूफ़ान बनाया मिलन के साथ जुदाई, जा देख लिया हर जाई, लुट गई मेरे प्यार की नगरी, अब तो नीर बहाले, ओ दुनिया के रखवाले। इसके अलावा मेरे सबसे पसंदीदा गीतकार कवि हैं शैलेंद्र जी, और उनके गीत मैं कल आपको एक के बाद एक सुनाऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त।